آیا نہ ہو گا اس طرح رنگ و شباب ریت پر، رنگ و شباب ریت پر، رنگ و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، جانے بتو بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، کوئی نہیں کھلا سکا، کوئی نہیں کھلا سکا، قطرہ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، قطرہ آب کے بغیر اتنے گلاب ریت پر، عشق میں کیا بچائیے، عشق میں کیا بچائیے، عشق میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر، آل نبی نے لکھ
لکھ دیا سارا نصاب ریت پر. جتنے سوال عشق نے جتنے سوال عشق نے آلِ رسول سے کیے آلِ رسول سے رسول سے کیے ایک سے بڑھ کر ایک دیا سب نے جواب ریت پر ایک نے بڑھ کے ایک دیا سب نے جواب ریت پر کیونکہ آلِ نبی سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر کوئی نہ لکھ سکا ادیب ایسی کتاب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے